अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त आयशा नूर और आप सबको वेलकम बैक कहती हूं अपने उर्दू नॉवेल्स रीडिंग चैनल पर। आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं मेहरुनिसा शामिर का नॉवल वक्त। लेकिन आज के एपिसोड से पहले छोटा सा रिमाइंडर कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माई चैनल, क्योंकि इसी तरह आपको फ्यूचर में भी मेरी वीडियोज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की एपिसोड ऑफ वक्त। हारून शाहिद गाड़ी की चाबी हाथ में लिए नीचे जा रहा था जब नवाल बेगम ने उसको रोक लिया। आज उसने सादा सी भूरी शलवार कमीज पहन रखी थी। ग्रे आंखों में उदासी थी। अगर आज हाले उसके साथ होती तो उसकी पेंटिंग देखकर कितनी खुश होती, वो बस सोच ही सका। कहाँ जा रहे हो तुम? नवाल उसको देखते हुए पूछ रही थी। बहुत ज़रूरी काम है, वहीं जा रहा हूँ, उसने बहाना बनाया था। और ये ज़रूरी काम यकीनन हाले सुल्तान होगी। उनके लहजे में तंज नहीं था, वो बस पूछ रही थी। नहीं मामा, मैं उसका सामना नहीं कर सकता। उसको बहुत तकलीफ दी है मैंने। मैं उसको वक्त देना चाहता हूँ और वो इस वक्त बहुत बड़े गम में है। मेरा जाना ठीक होगा भी कि नहीं, वो हाइपर हो जाएगी। वो खुद को नुकसान पहुंचा लेगी। मैं उसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, लेकिन मुझे लगता है ये वक्त नहीं मुनासिब। तुम्हें किसने कहा है तुम उसे माफ़ी मांगो जाकर, या फिर उसके तुम्हें बुलाने का इंतज़ार करो? कौन कहता है उसे वक्त दो? वो संजीदगी से कह रही थी। क्या मतलब? वो मुताज्जिब हुआ। दोस्त की खुशी में उसकी मर्जी से जाओ, लेकिन दोस्त के गम में अपनी मर्जी के बगैर भी जाओ। वो धक्का देकर निकाले तब भी जाओ। वो गालियां दे तो सुनते रहो। वो मारे तो मार खा लो, क्योंकि वो गम में है। और गम सोचने समझने की सलाहियत छीन लेता है। अगर गम को सुना ना जाए तो वो नासूर बन जाता है। और नासूरों के साथ जिंदगी बहुत मुश्किल हो जाती है बेटे। अपने मफाद, अपनी माफ़ी के लिए मत जाओ। उसके दिल को हल्का करने के लिए जाओ, उसको सुनने जाओ। हारून ने तलखी से सर झटका था। आपको लगता है वो मुझे सुनाएगी, मुझसे बात करेगी? वो मुझसे नफरत करती होगी। ना सुनाए, ना कहे कुछ, ना तुम कुछ कहो। दोस्त की मुसीबत या गम में उसके साथ बैठना भी बहुत होता है। वो बोले ना बोले, उसको एक आसरा होगा, एक सहारा होगा कि मेरे पास मेरा दोस्त है। बेटे, दोस्तों से नफरत नहीं की जाती, और कर रहे हो तो कभी सच्ची दोस्ती की ही नहीं होगी। आपका दोस्त वो वाहिद इंसान होता है जो आपके साथ गलत भी कर दे तो आप खुद को समझाते हो, तसल्ली देते हो कि उसकी कोई मजबूरी होगी, कोई वजह होगी। आप कभी उसको ब्लेम नहीं हो। करते होगे उसके मुंह पे, लेकिन दिल में नहीं। दिल में आप हमेशा उसके हक में बोलते हो। दोस्तों के दरमियान दूरियां आ जाती हैं, प्रॉब्लम आ जाते हैं, इख्तलाफात आ जाते हैं, लेकिन नफरत नहीं। नफरत दोस्ती में कभी नहीं आती। तुमने देखा होगा, हम सब देखते हैं, महसूस करते हैं। हमारा कोई बिछड़ा हुआ, कोई पुराना, कोई नाराज दोस्त जब सामने आता है तो दिल बेख्तियार उसको गले लगाने को चाहता है, उससे बात करने को चाहता है। हाँ, हम नहीं करते, दिल को डपट देते हैं, समझा देते हैं, लेकिन दिल चाहता ज़रूर है। मतलब वो मुझसे नफरत नहीं करती? ममा, मैं उसको सुन लूंगा। जो कुछ वो कहेगी, जो भी बोलेगी, मैं सब सुन लूंगा। बस वो एक बार मुझे खुद के करीब तो आने दे। नवाल उसको देखकर मुस्कुराई थी। तुम्हें लगता है सुनना आसान होता है? बिल्कुल नहीं। सुनना बहुत मुश्किल होता है। सुनना बहुत जर्क काम होता है। सुनाने वाले को आप पूरे के पूरे मौजूद चाहिए होते हैं। सुनाने वाले को आपकी तवज्जो चाहिए होती है। वो आपसे अपनी मर्जी के एक्सप्रेशन चाहते होते हैं। वो आपकी दिलचस्पी नोट करता है। वो आप पे गौर करता है। और जहाँ कहीं सुनाने वाले को ये लगा कि आप सुन नहीं रहे तो वो सुनाना छोड़ देता है। और जब कोई आधे में सुनाना छोड़ दे तो गम को नासूर बनने में 1 सेकंड से भी कम का वक्त लगता है। ना सुनना खुदकुशियां करवा देता है। ना सुनना कत्ल करवा देता है। ना सुनना किसी की जिंदगी खराब कर देता है। ये जख्मों को नासूर बना देता है। किसी के जख्मों को नासूर न बनने दो बेटे। अगर नहीं सुन सकते तो सुनने की अदाकारी भी मत करो। वह नरमी से कहकर चली गई थी, जबकि हारून कई सोचों में घिरा वहीं खड़ा रह गया। यह काम इतना आसान नहीं था जितना उसने सोचा था। गाड़ी जैसे ही सुल्तान मंजिल के बाहर आकर रुकी, हाले फौरन से पहले उतरती दरवाजे की तरफ बढ़ी थी। उससे पहले वो अंदर जाती जब उसको रोक लिया गया। मैडम प्लीज रुक जाएं, आप अंदर नहीं जा सकती। श्याम साहब का हुक्म है, और सफीर साहब ने भी सख्ती से मना कर रखा है। प्लीज मैडम, मेरी नौकरी का सवाल है। और इजाजत से कह रहा था। ज्यादा बकवास ना करो, आराम से दरवाजा खोलो, वरना अभी खोपड़ी खोल दूंगा।
عمر قریب آتا برہمی سے کہہ رہا تھا۔ خالد نے ہاتھ کے اشارے سے اس کو روک دیا تھا۔ ٹھیک ہے، میں اندر نہیں آ رہی۔ آپ اندر جا کر حسن کو بلا دیں یا پھر یہاں سے کسی ملازم کو فون کر لیں، وہ نارمل لہجے میں کہہ رہی تھی۔ آپ اس کی باتیں سن رہی ہیں؟ اس کے باپ کا گھر ہے جو اندر نہیں جانے دے گا؟ ہاں، ابھی دیکھتا ہوں میں اس کو۔ عمر نے بولتے ہوئے گارڈ کو گردن سے دبوچ لیا تھا۔ بول، اب اندر جانے دے گا یا نہیں؟ وہ اس پہ غرا رہا تھا جب حالے نے اس کو چھڑوانے کی کوشش کی تھی۔ تم اسے چھوڑو گے یا میں چلی جاؤں؟ کیوں میری مشکلات بڑھا رہے ہو؟ جان کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ وہ بلند آواز میں بولی تھی۔ عمر کی گرفت اس کی گردن پہ ڈھیلی پڑی تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے اس کو چھوڑتا ذرا دور جا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ گارڈ اب کھانسنے لگے تھے۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ نارمل ہوا تو اس نے اندر کال کر کے حسن کو پیغام بھیج دیا تھا۔ تقریباً 5 منٹ بعد حسن سلطان منزل کا محل نما دروازہ کھولتا باہر آیا تھا۔ خالد کو دیکھ کر متفکر سا آگے بڑھا تھا۔ تم اس وقت یہاں؟ سب ٹھیک ہے؟ یہ کیا حالت بنا رکھی ہے؟ اوہ، کیا تم میرے پاس واپس آ رہی ہو؟ تم اسے چھوڑ کر آئی ہو؟ بولو نا۔ اس نے آتے ہی سوالات کی بوچھاڑ کر دی تھی۔ حالے خاموش رہی۔ حسن کی نظر اس کے کندھے سے ہوتی ذرا فاصلے پہ کھڑے عمر حیات پہ گئی تھی۔ اس کی آنکھوں کی جوت بجھ گئی تھی۔ تم اس وقت کیوں آئی ہو؟ آپ کے اس کا لہجہ بے تاثر تھا۔ حالے نے لپک کر اس کے ہاتھ تھامے تھے۔ تمہیں لینے آئی ہوں حسن، یہ جگہ سیف نہیں ہے، تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں یہاں سے دور لے جاؤں گی، تم سمجھ رہے ہو نا؟ یہ جگہ، یہاں کے لوگ، یہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہے، تم سیف نہیں ہو، تم میرے ساتھ چلو، یہاں خطرہ ہے، یہاں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے، ہمیں یہاں سے جانا ہوگا۔ وہ اس کے ہاتھ پکڑے جلدی جلدی بول رہی تھی۔ حسن اسی سنجیدگی سے اس کو دیکھتا رہا۔ اور یہ جگہ کیوں سیف نہیں ہے بتانا پسند کرو گی؟ تمہاری جان کو خطرہ ہے حسن، میں اس وقت تک تمہیں سمجھا نہیں سکتی، تم یہاں سیف نہیں ہو، بس یہ سمجھ لو، میرے ساتھ چلو پلیز۔ یہ وقت سوال جواب کا نہیں ہے، تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ وہ چند لمحے حالے کو دیکھتا رہا، اپنے ہاتھ نرمی سے چھڑائے اور پھر کہنے لگا، ٹھیک ہے میں چلتا ہوں، جہاں تم کہو گی وہاں چلیں گے، اوکے؟ حالے نے فوراً اس بات میں سر ہلایا تھا۔ عمر بیزاری سے یہ سارا منظر دیکھے گیا۔ جج صاحب کی اولاد اور اتنے سیدھے طریقے سے مان جائے، ہو ہی نہیں سکتا۔ تم مجھے لکھ کر دے دو کہ جہاں تم مجھے لے جاؤ گی وہاں میں مروں گا نہیں، وہاں میری جان سیف رہے گی، وہاں جا کر میری لکھی ہوئی موت ٹل جائے گی۔ اگر تم لکھ کر دے سکتی ہو تو میں چلتا ہوں۔ حالے کے اوپر جیسے گڑوں پانی ڈال دیا گیا ہو۔ میں یہ نہیں کر سکتی، یہ سب تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس نے خود کو بولتے سنا۔ دیٹس دا پوائنٹ، یہ اللہ کے کام ہے حالے۔ بابا نے مجھے سکھایا ہے کہ موت سے جتنا بھاگو گے وہ آپ کو ڈھونڈ ہی لے گی۔ آپ کسی پہاڑ، کسی غار، کسی سمندر میں چھپ جاؤ، وہ آپ کو نکال لے گی۔ اس سے بھاگو مت، اسے حفاظتی اقدام نہ کرو، اس نے جب آنا ہوگا وہ آ کر رہے گی۔ سو تم حال سلطان، تم مجھے موت سے نہیں ڈرا سکتی، اور میں حسن سلطان موت کے ڈر سے یہاں سے بھاگ نہیں سکتا۔ اگر میری موت نہیں لکھی ہے تو یہاں رہ کر بھی بچ جاؤں گا، اور اگر لکھی ہے تو تم مجھے دنیا کے آخری کونے میں بھی لے جاؤ، میں مر ہی جاؤں گا۔ اس کے لہجے میں طنز نہیں تھا، اس کا لہجہ ہو بہو معراج سلطان جیسا تھا، نرم، دو ٹوک۔ خالد نے بغیر کچھ کہے واپسی کے لیے قدم موڑے تھے۔ وہ معراج سلطان کا بیٹا تھا، وہ اسے موت سے نہیں ڈرا سکتی تھی۔ مت جاؤ حالے، مجھے تمہاری ضرورت ہے، میرے ساتھ رہو۔ یہاں نہیں رہ سکتی تو کسی اور جگہ لے جاؤں گا تمہیں، لیکن اس کے ساتھ مت جاؤ، اس نے پیچھے سے پکارا تھا۔ حالے بغیر جواب دیے گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ حسن نے لب بھینچ لیے تھے۔ تم نے یہ دوسری بار کیا ہے حالے، تم نے مجھے دوسری بار اس آدمی کے لیے چھوڑا، وہ بس سوچ ہی سکا۔ خون کا بدگمان ہونا بہت بڑی اذیت ہوتی ہے۔ وہ ساری رات نہیں سو سکی تھی۔ غم، غصہ، خوف، بے بسی ہر طرف سے گھیرے ہوئی تھی۔ سوچ سوچ کر اس کا دماغ پھٹے جا رہا تھا۔ غم کے ساتھ ساتھ انتقام کا جذبہ بھی سر اٹھا رہا تھا۔ وہ سوئی جاگی کیفیت میں بیڈ پہ پڑی تھی۔ اسی وقت اسے اپنے کمرے میں بیڈ پہ بالکل قریب ایک ہیولا سا دکھائی دیا تھا۔ حالے کا سانس جہاں تھا وہیں رک گیا۔ اس کے لب بے یقینی کی کیفیت میں کھلے تھے۔ بابا، وہ اتنی ہلکی آواز میں بولی تھی کہ وہ مشکل خود سن پائی ہو۔ وہ بالکل ویسے ہی تھے، تر و تازہ، صحت مند، پرسکون۔ حالے ششتر سے ان کو دیکھے گئی۔ یہ کیا حالت بنا رکھی ہے بچے؟ ان کی آواز میں فکر تھی۔ تم میری مضبوط بیٹی ہو، تم ہار نہیں سکتی، میں نے تمہیں ہارنا نہیں سکھایا۔ اس کی آنکھیں نم ہونے لگی تھیں۔
آپ مجھے چھوڑ کے چلے گئے تھے۔ بابا مجھے لگا آپ اب نہیں آئیں گے۔ میں ڈر گئی تھی۔ آپ اب واپس تو نہیں جائیں گے نا؟ وہ ان کے قریب نہیں جا رہی تھی۔ اسے خوف تھا کہیں وہ ان کے پاس جا کر انہیں کھو نہ دے۔ مجھے جانا تھا بیٹے، میرا وقت آ گیا تھا، میں یہاں مزید نہیں رہ سکتا تھا۔ میرا یقین کرو میں یہاں سے بہتر جگہ پہ ہوں، لیکن تم حالے، تم نے خود کو کیا کر لیا ہے؟ یہ تم نہیں ہو، یہ میری مضبوط بیٹی نہیں ہے۔ اس کے آنسو مزید روانگی سے بہنے لگے تھے۔ میرا خاندان ٹوٹ گیا ہے بابا، آپ چلے گئے۔ حسن میرے ساتھ نہیں آنا چاہتا، میں انتقام لینا چاہتی ہوں، لیکن میں اتنی مضبوط نہیں ہوں۔ میں کیسے اپنے حق واپس لے لوں؟ میں کیسے اپنا خاندان جوڑوں؟ میں آپ کو مرنا نہیں چاہیے تھا، کسی بھی باپ کو نہیں مرنا چاہیے تھا۔ میں راج سلطان نے افسوس سے اس کو دیکھا تھا۔ میں نہیں بتاؤں گا تمہیں کیا کرنا ہے، تمہیں خود کرنا ہوگا حالے، اپنے لیے لڑنا ہوگا، کوئی تمہارے ساتھ نہیں دے گا۔ یہ کوئی فیری ٹیل نہیں ہے جہاں کوئی شہزادہ آ کر تمہارے غم سمیٹ لے گا، تمہیں اندھیری غار سے نکال لے گا، یا پھر تمہارے فرعون جیسے چچا سے تمہارا محل واپس دلوائے گا۔ ہوں، یہ زندگی ہے، یہاں تمہیں خود گرنا ہوگا، خود اٹھنا ہوگا، خود اپنے زخموں پہ مرہم رکھنا ہوگا۔ تمہارے لیے صرف تم ہو حالے، صرف تم۔ تمہیں اپنے گدھ جیسے چچا سے اپنی زمین اپنے دم پہ لینی ہوگی، اپنی فتنہ چچی کے الزامات کا سامنا اکیلے کرنا ہوگا، ان کو جھوٹا اپنے دماغ سے ثابت کرنا ہوگا۔ تمہارے لیے ہر دفعہ سفیر کا اٹھتا ہاتھ عمر حیات نہیں روکے گا۔ اپنے بھائی، اپنے خاندان کو خود جوڑنا ہوگا۔ یاد رکھو حالے، یہ فیری ٹیل نہیں ہے، زندگی ہے۔ یہاں تمہیں اپنا شہزادہ خود بننا ہوگا۔ انتقام کے پیچھے مت جاؤ، یہ سکون چھین لیتا ہے۔ اپنے حق کے پیچھے جاؤ، یہ زندگی نڈر بنا دیتا ہے۔ تم میری فیری ٹیل کی سنڈریلا نہیں ہو جس کے پیچھے کوئی جوتا لے کر آئے گا۔ تمہیں اپنے قدموں پہ خود ٹھہرنا ہوگا۔ تم رپنزل نہیں ہو، تمہیں کوئی محل کی قید سے نکالنے نہیں آئے گا۔ تمہیں اپنی دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھنی ہوگی۔ تم سنو وائٹ نہیں ہو جس کی ماں کے جادو سے بچانے کے لیے 7 بونے آئیں گے۔ تمہیں اپنا خاندان خود بچانا ہے، تمہیں اپنی بقا کی جنگ خود لڑنی ہوگی۔ تم ایک عام لڑکی ہو بیٹا، تمہیں اپنی کہانی کا شہزادہ خود بننا ہوگا۔ تم حال سلطان ہو، میں نے تمہیں سہاروں کے ساتھ چلنا نہیں سکھایا، میں نے تمہیں زخمی ٹانگوں کے ساتھ لڑ کھڑا کر چلنا ضرور سکھایا ہے، لیکن جہاں کہیں کوئی بھی ترحم سے ہاتھ دے کر آگے بڑھانا چاہے اس ہاتھ کو جھٹکنا بھی سکھایا ہے۔ وہ بے حد نرمی سے کہہ رہے تھے۔ حالے نے گلابی پڑتی آنکھوں سے ان کو دیکھا تھا۔ اور عمر، آپ نے اسے میرے ساتھ کیوں بھیجا ہے؟ وہ مسکرائے تھے۔ عمر شہزادہ نہیں ہے بیٹے، عمر کہانی کا دوسرا وکٹم ہے، یہ اس کی بقا کی جنگ بھی ہے۔ جہاں آج تم ہو، کئی سال پہلے وہ یہاں سے گزر چکا ہے۔ تم دونوں اس جنگ کو ساتھ لڑو گے تو جیت جاؤ گے، الگ ہو جاؤ گے تو کاٹ دیے جاؤ گے، کچل دیے جاؤ گے۔ ساتھ رہنا سیکھو، ساتھ لڑنا سیکھو۔ میں بار بار تمہارے پاس نہیں آ سکتا، میرے پاس اتنا ہی وقت تھا، مجھے جانا ہوگا۔ تم عمر کو مت چھوڑنا، کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ہیبلا مدھم ہو کر غائب ہو گیا تھا۔ حالے متوحش تھی، چلانے لگی تھی۔ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، میں کچھ نہیں کر سکتی، میں فیری ٹیل کی شہزادی ہوں، میرے لیے کسی کو بھیج دے بابا، یا پھر آپ آ جائیں، آپ میرا سپورٹ سسٹم تھے، آپ کو آ جانا چاہیے بابا۔ وہ چیخ مارتی ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی تھی، اس کا سارا جسم کانپ رہا تھا، اسی کے باوجود اس کا سارا بدن پسینہ پسینہ ہو گیا تھا۔ اس نے یہاں وہاں دیکھا، ہراساں نظروں سے، متلاشی نظروں سے۔ وہ بیڈ سے اٹھ کر دیوانہ وار کھڑکی کی جانب بھاگی تھی۔ اس کا باپ نہیں تھا، وہ کہیں نہیں تھا۔ وہ وہیں زمین پہ بیٹھتی چلی گئی۔ اس کے آنسو ایک بار پھر روانی سے بہنے لگے تھے۔ آنسوؤں کا بہنا اذیت نہیں ہوتی، ان کو پوچھنے کے لیے کسی کا نہ ہونا اذیت ہوتی ہے۔ عمر کا بنگلے کے سب سے بڑا اور نفیس کمرہ وہ تھا جس میں عمر رہتا تھا۔ کنگ سائز لکڑی کا سادہ بیڈ جس پہ کسی قسم کی کوئی ڈیزائن نہیں تھی، وہ سادہ تھا، بالکل سادہ۔ کمرے میں ایک طرف بڑا سا صوفہ رکھا تھا، سرمئی رنگ کا، کھڑکیوں پہ لگے پردے بھی گرے تھے اور بیڈ شیٹ بھی گرے۔ اس کمرے میں ایک واحد سفید چیز ماربل کا سفید فرش تھا، دیوار گیر الماریاں بھی گرے رنگ کی ہی تھیں۔ شاید اسے اس گرے سے بہت پیار تھا۔ کمرے کا مالک اس وقت باتھ روم سے باہر آیا تھا، اس کے بال گیلے اور ہمیشہ کی طرح ماتھے پہ بکھرے ہوئے تھے۔ وہ تولیے سے ان کو خشک کرتا باہر آیا تھا۔ اب وہ اپنے بیڈ کی دراز پہ جھکا کچھ ڈھونڈ رہا تھا جب اس کی نظر ایک گھڑی پہ پڑی۔ اس نے گھڑی کو ہاتھ میں اٹھا لیا تھا اور بیڈ کے کنارے بیٹھ گیا تھا۔
और उस घड़ी पे हाथ फेरे गया। नरमी से, मोहब्बत से। वो उसे देखे गया, दुख से या असलियत से। कभी कभी कोई बेजान चीज, कोई नाम, कोई पुकार, कोई अच्छा या बुरा जायका, कोई बात, कोई चेहरा आपको कई साल पीछे माजी में ले जाकर छोड़ आता है। आप जाना चाहें या नहीं, वहां से आपकी वापसी तभी होती है जब आपका दिल या दिमाग वापस आना चाहे। उमर हयात को भी एक ऐसा ही लम्हा कहीं दूर, बहुत दूर माजी में ले गया था। शायद अच्छे वक्तों में या शायद बुरे वक्तों में। वो दरवाजे के सामने रखी प्लास्टिक की कुर्सी पे बैठा था, ऐसे कि सर दीवार से लगा था। फजर की अजान में 10 मिनट बाकी थे और वो अभी से सो रहा था। उसकी आंखें बंद थीं, टांगें जरा सिकुड़ी हुई। शायद उसको सर्दी लग रही थी कि सुबह में हल्की हल्की खुनकी हो ही जाती है। महराज सुल्तान आज ही इस्लामाबाद से वापस आए थे। घर जाने के बजाय उन्होंने हेवन का चक्कर लगाना जरूरी समझा। वो कार से उतरकर नीचे आए, तब भी उमर दीवार से सर लगाए सो रहा था। उसके बाल माथे पे बिखरे थे, मगरूर नाक सोते हुए भी अकड़ी खड़ी थी। महराज उसको देखकर मुस्कुराए थे। अगर ये कहा जाए कि वो घर जाने से पहले उसको देखने आए थे तो गलत ना होगा। उस लड़के से उनको पता नहीं क्यों एक उनसियत सी महसूस होती थी, जैसे कभी कहीं पहले भी मिले हों। वो उसके बचपन में भी जब उसे मिले थे, तभी वापस जाते वक्त उमर का चेहरा उनका दिल यूं ही जकड़ लेता था। वो जा नहीं पाते थे। तभी उन्होंने नफीसा से ज्यादा मिलना भी छोड़ दिया था। उसी वक्त उसने हल्की हल्की आंखें खोली थीं और अपने बाजू पे हाथ मारा था। शायद मच्छर था। महराज को सामने देखकर उसकी आंखें पूरी खुल गईं। वो उठ खड़ा हुआ था, घबरा कर नहीं, शर्मिंदगी से भी नहीं, बस खड़ा हुआ था। तुम रोज इसी तरह सो जाते हो? उन्होंने करीब आकर पूछा था। जी बिल्कुल। जवाब फौरन आया था। उसकी आंखों में सुर्खी थी, शायद नींद की वजह से। महराज ने उसको घूर कर देखा था। बॉस के सामने अपनी गलती छुपाते हैं लड़के, झूठ बोलकर या बहाना बनाकर। मुलाजमत में ये एटीट्यूड नहीं चलता। जी बिल्कुल। उन्होंने जी बिल्कुल पे जोर दिया था। मुझे झूठ से सख्त नफरत है और बहाना मैं बनाता नहीं। रही बात मुलाजमत की, तो मैं आपका मुलाजिम भी नहीं हूँ। उसका लहजा आम था, उसमें ढूंढने से भी तलखी या बदतमीजी नहीं थी। क्योंकि आपने मुझे एक बार भी पे नहीं किया और आपको पता है कि मैं हर रोज रात को सो जाता हूँ। लेकिन आपने मुझे एक बार भी नहीं टोका। इससे साफ जाहिर होता है कि आप मुझे मुलाजिम नहीं समझते। आप मुझे फेवर दे रहे हैं। और आखिरी बात, मैंने उस दिन आपको अपनी अम्मा को मैसेज करते देख लिया था। मैं उनका नंबर जानता हूँ। सो अब आप मुझे ये बताएं कि अब मैं मुलाजिम हूँ या आप भी मुझे फेवर देना चाहते हैं। वो उनके करीब खड़ा उनकी आंखों में देखता पूछ रहा था। और अगर मैं कहूँ मैं फेवर दे रहा हूँ तो? का अंदाज पुरतजस्सुस था। उमर ने कंधे उचकाए थे। तो मैं आज ही यहाँ से चला जाऊँगा। मैं यहाँ फेवर्स लेने नहीं आया। मैं जिस मकसद के लिए आया हूँ वो खुद ही कर लूँगा। यहाँ चौकीदार बने नहीं आया। उसका लहजा बेतासुर था। महराज खुलकर मुस्कुराए थे। तुम्हें मैं कोई पागल बुड्ढा लगता हूँ या तुम्हें लगता है कि मैं सठिया गया हूँ? मैं क्यों तुम पे रोक टोक नहीं करता? मैं क्यों तुम्हें मुलाजिम नहीं समझता? पता है क्यों? वो उसकी आंखों में आंखें डाले पूछ रहे थे। ये वो वक्त था जब उमर भी उनकी आंखों में देखकर बात करता था। क्योंकि मैं तुम्हें चेक कर रहा था बेटा। मैं तुम्हें कंफर्ट देना चाहता था, मनपसंद माहौल देना चाहता था, ताकि तुम उसकी आदी हो जाओ या फिर ना हो। लेकिन कम से कम मुझे ये पता चल जाए कि तुम जिस काम के लिए आए हो उसमें सीरियस हो भी कि नहीं। अगर तुम इस कंफर्ट के आदी हो जाते तो मैं कुछ ही दिन में तुम्हें अपने घर भेज देता। क्योंकि मेरे ताल्लुकात और मेरा पैसा मैं कभी ज़ाया नहीं होने देता। दूसरा, मैं तुम्हारी हाजिर दिमागी चेक कर रहा था। मुझे ये जानना था कि तुम क्या क्या चीज़ें नोट करते हो। मैंने वो मैसेज तुम्हें दिखाने को ही किया था। तुम्हें क्या लगता है, आगे वाली सीट खाली होने के बावजूद मैं तुम्हें पीछे बिठाऊंगा? हम्म। मैं तुम्हें नहीं टोकता था ताकि तुम नोट करो। मैं तुम्हें पे नहीं करता था ताकि तुम नोट करो। मैं तुमसे बेखबर नहीं था उमर हयात। मैं तुम्हें चेक कर रहा था। और अब मुझे लगता है कि तुम मेरा वक्त, पैसा और ताल्लुकात ज़ाया नहीं करोगे। सो अब मैं तुम्हें फेवर दूंगा। लेकिन याद रखना, बदले में फेवर लूंगा। उमर आंखें सुकेड़े उनको देखता रहा और चंद लम्हे बाद बोला। खैर, अब मुझे बताएं, मुझे करना क्या होगा? हम कहाँ से शुरू करेंगे? महराज ने कंधे उचकाए थे। करना क्या है? चौकीदारी करोगे और क्या। पहले अपनी नींद से लड़ना सीख लो, फिर दुनिया से भी लड़ लेना। मैं नफीसा नहीं हूँ। उसने तुम्हें क्राई बेबी बना दिया है। मैं नहीं बनाऊंगा। मुझसे अगली बार बात करो तो अपनी नींद को हरा कर बात करना। उसके बाद आगे का देखा जाएगा। वो एहसान करने वाले अंदाज में बोले थे। उमर हंस पे तवक्को भड़क गया था। मैं खुद से भी अपना काम कर सकता हूँ।
मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। मैं नींद का कच्चा हूँ, आप जानते हैं। वो तेवरी चढ़ाई कह रहा था। महराज ने सर झटका था। यहाँ से उंगली से ज़रा दूर इशारा किया था। 2 किलोमीटर दूर बस अड्डा है। जाओ, घर जाओ। ये काम तुम्हारे बस का नहीं। और अगर नहीं जाना चाहते तो ये हाथ से एक सिल्वर घड़ी उतारी थी। यह अलार्म वॉच है। हर घंटे बाद इसका अलार्म बजेगा। मैं सेट कर चुका हूँ। आज रात ये पहनकर चौकीदारी करना, नींद नहीं आएगी। और अगर आ भी गई तो ये सोने नहीं देगी। वह कहकर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गए थे। उमर बेबसी भरे गुस्से से उनको जाते हुए देखता रहा। मैं जिस दिन कुछ बन गया ना, आप ये चाइल्ड लेबर का केस करूंगा, याद रखिएगा। उसने पीछे से हाँक लगाई थी। तुम्हारी माँ को और तुम्हें उसके अलावा आता भी क्या है? वो मुड़े बगैर बोले थे, फिर गाड़ी के करीब रुके थे, उसकी तरफ घूमे थे। वैसे आपस की बात है, इतना बड़ा बच्चा मैंने पहली बार देखा है। वो मुस्कुराहट दबाकर बोलते गाड़ी में बैठ गए थे। उमर पीछे कुलसता रह गया। एज शेमिंग का केस भी करूंगा मैं। वो बड़बड़ाते हुए अंदर चला गया था। अपने कमरे के बेड पे बैठा उमर यासिया से मुस्कुराया था। वो सिल्वर घड़ी और उसके मालिक ने उसे बहुत फेवर्स दी थी। अब उमर हयात की बारी थी। रोते रोते उसकी आंख कब लगी उसे पता नहीं चला। वो जब उठी तो थोड़ी देर कबल वाला ख्वाब एक बार फिर याद आया, लेकिन इस बार उसको एक बात समझ आ गई थी। उसके लिए कोई शहजादा नहीं आएगा। ये जिंदगी थी, फेरी टेल नहीं। वो उठकर सीधा बाथरूम गई थी। थोड़ी देर बाद जब वो निकली तो काफ़ी फ्रेश थी। लोग कहते हैं किसी भी गम से निकलने के लिए आपको कई हफ्ते कई माह चाहिए होते हैं। असल में ऐसा नहीं होता। आप गम से कभी नहीं निकलते। अगर आपको वाकई गम है तो आप उससे नहीं निकल सकते, ना आज, ना कल, ना कभी। और बस आप उस गम को लोगों के सामने छुपाना शुरू कर देते हो। आप उसका जिक्र नहीं करते, उसे सर पे सवार नहीं कर लेते, उसे दिल पे कब्जा करने नहीं देते। हाँ ठीक है, उसके दिल में एक जगह होती है, एक कोजी सा कॉर्नर। लेकिन जब उस कॉर्नर की हदूद क्रॉस करने लगे तो उसको रोक देना चाहिए। उसे शुरू दिन से उसकी बाउंड्री समझा देनी चाहिए। जो लोग समझा देते हैं वो खुश न सही मुतमईन ज़रूर हो जाते हैं। और जो नहीं समझा पाते वो बदबख्त सारी ज़िंदगी उसी गम के साथ गुजार देते हैं। हाले ने अपने दिल को ये बात समझा ली थी। उसका बाप मर गया है। उसने यह गम अपने दिल के कोने में रख दिया था, लपेट कर, संभाल कर। आप सारी दुनिया के गम संभाल लेते हो, झेल लेते हो, लेकिन अपने किसी अजीज की मौत का गम ये इंसान की कमर तोड़ देता है। वो ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़े बाल बना रहे थे। उसे काम शुरू करना था, अपनी फेरी टेल का शहजादा बनने के लिए। उसे हाथ पांव मारने थे। उसने सादा ब्राउन रंग की शलवार कमीज पे सफ़ेद दुपट्टा ले रखा था। वो अब तक सरदार की बीवी के लिए लाए गए कपड़े इस्तेमाल कर रही थी। वो जब बाहर गेट पे आई तो बदीन महराज सुल्तान का ड्राइवर उनकी गाड़ी ले आया था। हाले ने यासिया से उस गाड़ी को देखा था। ये उसके बाप की पसंदीदा गाड़ी थी। हाले बेटी, अगर आप कहें तो मैं ड्राइव करूं। वो 50 साल ड्राइवर अपने मालिक की गाड़ी उसकी औलाद को देने से भी हिचकिचाता था। नहीं, मैं खुद ड्राइव करूंगी। आप मेरी बाकी चीज़ें ले आए हैं। वो अब भी गाड़ी को देख रही थी। उसने एक बार भी बदीन की तरफ नहीं देखा था। उसने इस बात में सर हिलाते हुए आगे बढ़कर कुछ चीज़ें उसके हाथ में दी थीं। उसमें हाले का एटीएम कार्ड था, गाड़ी की चाबी थी और महराज सुल्तान का एटीएम था। ये सारा सामान उसने मेहर माँ से कहकर मंगवाया था। बाकी चीज़ें गाड़ी में रखती हैं बेटी। हाले ने सर के खम से शुक्रिया अदा किया था और दरवाज़ा खोलती गाड़ी में आकर बैठी थी। एकदम जैसे उसका दम घुटा था। आंखों के आगे एक और मंजर उभरा था। गाड़ी के शीशे और छत पे जोर जोर से हाथ मारती हाले। बिखरी हालत, पल पल बढ़ता खौफ। उसने अपने जहन से सारे ख्याल झटके थे। अभी ये सब कुछ नहीं सोचना था। उसने चाबी घुमाई थी और जन से गाड़ी भगा कर ले गई थी। सबसे पहले वो बैंक गई थी। उस बैंक में महराज सुल्तान के 3 लॉकर्स थे। वो चाबी लेकर मैनेजर के साथ लॉकर खोलने लगी थी। उसने एक लॉकर खोला था, लेकिन खाली लॉकर उसका मुंह चिढ़ा रहा था। हाले को हैरत हुई। वो कई बार अपने बाप के साथ आई थी। लॉकर्स कभी खाली नहीं रहे थे। उसने दूसरा लॉकर खोला था। उसमें पैसों की गड्डी थी। लेकिन हाले को ये नहीं चाहिए था। उसको उससे कुछ ज़्यादा की तवक्को थी। उसने तीसरा लॉकर खोला था। वो खाली था, बिल्कुल खाली। वो बेख्तियार पीछे हटी थी। आंखें हैरत से खुली की खुली रह गईं। अगर ये लॉकर खाली थे तो प्लॉट के कागजात, घर के कागजात, घर की चाबी सब कहाँ थे? वो भागकर बाहर आई थी। मैनेजर उसके पीछे आया था। उसने एटीएम मशीन में कार्ड लगाया था। ज़ीरो बैलेंस। उसका चेहरा जर्द पड़ने लगा था। उसने महराज सुल्तान का एटीएम कार्ड लगाया था।
اب کے اس کے ہاتھ کب کپائے تھے؟ زیرو بیلنس۔ ان دو فکروں نے جیسے اس کے منہ پہ تھپڑ دے مارا تھا۔ پہلے وہ حیران ہوئی، اگلے لمحہ غمگین، پھر غصہ اور اب انتقام۔ اس نے منٹ کے ہزاروں حصے میں خود کو 3 4 کیفیات سے گزار لیا تھا۔ اس کا آدھے سے زیادہ زیرو ان لاکرز میں تھا۔ ان کے باپ اس کے باپ نے سارے کاغذات یہیں رکھے تھے۔ وہ جانتی تھی ان کو نکالا گیا تھا، اس کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے تھے۔ وہ انتقام کے سفر پر نکلتے ہی بری طرح ناکام ہوئی تھی۔ اس کے پاس اور کیا تھا؟ اور کیا تھا؟ وہ بینک کے باہر بینچ پر بیٹھی سوچ رہی تھی۔ ٹریفک اور آس پاس گزرتے لوگوں کا شور، ان کی باتیں، اس کا ذہن مفلوج ہونے لگ گیا تھا۔ اس کے پاس کوئی اثاثہ نہیں تھا، اس کے پاس کوئی رقم باقی نہیں تھی۔ اس کے باپ کی گریچوٹی ملنے میں ایک عرصہ لگ جاتا۔ اگر اسے انصاف یا انتقام لینا تھا تو سب سے پہلے فائنینشلی مضبوط ہونا تھا، اور وہ پہلے ہی قدم پہ بری طرح گری تھی۔ وہ سر ہاتھوں میں گرائے بیٹھی رہی۔ وہ کہاں جائے گی؟ عمر کے گھر سے اسی لیے نکلی تھی کہ اپنے باپ کے لیے گھر جائے گی، لیکن اس کو تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ وہ گھر کس ایریا میں تھا۔ اس نے بے بسی سے آسمان کی طرف دیکھا تھا۔ یہ کیسی آزمائش ہے میرے اللہ! اور اگر آزمائش ہے تو سرخرو کرنا، میں تیری بڑی کمزور بندی ہوں۔ اچانک اس کی نظر آس پاس گزرتے لوگوں پہ پڑی تھی۔ وہ اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے، کچھ طنزیہ تو کچھ استہزائیہ، کچھ پرتجسس تو کچھ ملامت بھری نظریں۔ حالے نے کراہ کر آنکھیں میچ لی تھیں۔ اس کی تصویر 2 دن سوشل میڈیا پہ ٹاپ ٹرینڈ رہی تھی۔ کون بھول سکتا تھا؟ وہ مرے مرے قدموں سے اٹھی اور پارکنگ ایریا کی طرف بڑھ گئی۔ اب اس کا رخ سلطان ہولڈنگز کی جانب تھا۔ وہ جب سلطان ہولڈنگز پہنچی تو کسی نے اس کو روکنے کی جرت نہیں کی۔ شاید کسی کو یہ حکم نہیں تھا۔ ریسیپشن ڈیسک پہ بیٹھی لڑکی نے مسکرا کر اسے خوش آمدید کہا۔ حالے نے سر کے خم سے جواب دیا اور آگے بڑھ گئی۔ یہ سفر اس کی زندگی کا سب سے لمبا سفر تھا۔ اس کے قدم من بھر کے ہو رہے تھے، دل میں ابال اٹھ رہا تھا، مٹھی بھینچ رکھی تھی، آنکھیں بار بار نم ہوتی تھیں جنہیں وہ بے دردی سے رگڑ رہی تھی۔ اس کے جاتے ہی ایک دراز قد سیاہ آنکھوں والا نوجوان ریسیپشن ڈیسک تک آیا تھا۔ ریسیپشنسٹ سے شمس سلطان کا پوچھا اور آگے بڑھنے لگا جب وہ اسے روکنے لگی تھی۔ سر پلیز، آپ اس طرح نہیں جا سکتے، مجھے پہلے شمس سر کو انفارم کرنا ہوگا۔ وہ بوکھلا سی گئی تھی۔ وہ پورا کا پورا اس کی طرف مڑا تھا، ہونٹ مسکراہٹ میں ڈھلے تھے، گال کا گڑا واضح ہوا تھا، دونوں ہاتھ ریسیپشن ڈیسک پہ رکھے وہ اس کی طرف جھکا تھا۔ کیا تم مجھے جانتی نہیں ہو؟ میں شمس سلطان اور معراج سلطان کا داماد ہوں، یہاں کا اگلا باس۔ ہاں ٹھیک ہے، ابھی ہمارے تعلقات درست نہیں ہیں، لیکن باسز ایک دن ٹھیک ہو ہی جاتے ہیں۔ ملازمین کو چاہیے کہ ان کے معاملات سے دور رہیں اور ہر باس کو ایک سی عزت اور احترام دیں۔ کیا پتہ نئے آنے والے باس کا دماغ گھوم جائے اور وہ ریسیپشنسٹ کو فائر ہی کر دے۔ آخر میں معصومیت سے بول کر پیچھے ہٹا تھا۔ اس لڑکی نے بے اختیار تھوک نکلا تھا۔ اب جا سکتے ہیں باس، وہ سفید پڑتے ہوئے چہرے کے ساتھ بولی تھی۔ اس نے حال سلطان کو اغوا کر رکھا تھا۔ یہ بات ہی اس لڑکی کا خون خوش کر رہی تھی۔ عمر نے افسوس سے سر کو نفی میں ہلایا تھا۔ ایسے نہیں، مسکرا کر کہو۔ چلو جلدی، پہلے کھل کر مسکراؤ اور پھر کہو آپ جا سکتے ہیں باس، وہ جبرن مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ عمر ایک ناپسندیدہ نظر اس پہ ڈالتا آگے بڑھ گیا تھا۔ اس کو تو مسکرانا بھی نہیں آتا، آنے دو مجھے، کمپنی پہلے سب سے پہلے اسی کو فائر کروں گا۔ وہ سر جھٹکتے آگے بڑھ گیا تھا۔ حالے لفٹ سے نکلتے ہی شمس سلطان کے آفس کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس نے آفس کا دروازہ کھولنا چاہا لیکن وہ لاکڈ تھا۔ اس کے ابرو سکڑے تھے۔ ساتھ ہی اسے اپنے باپ کے آفس سے کچھ آوازیں سنائی دیں۔ شمس سلطان کے آفس کے ساتھ ہی معراج سلطان کا آفس تھا۔ اس کا باپ نہیں تھا تو اس کے آفس سے آواز؟ اس نے کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھولا تھا، لیکن سامنے کے منظر نے جیسے اس کی روح کھینچ لی ہو۔ دل سے خون رسنے لگا تھا، دل میں اٹھتے ابال مزید بڑھ گئے تھے۔ سامنے شمس سلطان پاور سیٹ سے ٹیک لگائے بیٹھے تھے، فون کان سے لگائے وہ کسی سے ہنس ہنس کر بات کر رہے تھے۔ حالے کو دیکھ کر ان کی مسکراہٹ سمٹی تھی، آنکھوں میں سرد مہری ڈر آئی تھی۔ وہ اسی طرح چوکھٹ پہ کھڑی رہی، شل بے حس و حرکت کرب کی انتہا کو پہنچی ہوئی۔ یہ اس کی باپ کی جگہ تھی۔ ابھی اس کو مرے 2 دن ہوئے تھے، اس کے چچا نے اس آفس پہ قبضہ کر لیا تھا۔ تمہاری جرت کیسی ہوئی میرے آفس میں قدم رکھنے کی؟ وہ پھنکارے تھے۔ حالے کے بے جان وجود کو جیسے کسی نے جھنجھوڑ کر جگایا تھا۔ اس کے حلق میں آنسوں کا گولا اٹکا تھا، لیکن یہ طے تھا کہ وہ کم از کم اپنے باپ کے قاتل کے سامنے روئے گی نہیں۔
یہ میرے باپ کا آفس ہے، آپ یہاں کیوں ہیں؟ اس کی آواز میں واضح لرزش تھی۔ اوہ، مجھے تو یہ پتہ ہی نہیں تھا۔ تمہارا شکریہ مجھے یہ بتانے کے لیے کہ یہ تمہارے باپ کا آفس ہے، لیکن تم ذرا اپنی معلومات اپ گریڈ کر لو۔ وہ اپنی سیٹ پہ ٹانگ چڑھائے مزید رونق سے بیٹھ گئے تھے۔ یہ آفس تمہارے باپ کا تھا، انہوں نے تھا پہ زور دیا تھا۔ اب یہ آفس میرا ہے، شمس سلطان کا، اور میں یہاں تم جیسی بد کردار لڑکیوں کے داخلے ممنوع کرا دیتا ہوں۔ بہتر ہوگا کہ اپنی شکل لے کر یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ ان کی آواز ٹھنڈی تھی، ریڑھ کی ہڈیوں کو سرد کرنے جیسی ٹھنڈی۔ حالے 2-3 قدم آگے آئی تھی، شمس کی سرد آنکھوں میں دیکھتی بولی تھی، میں یہاں 1000 بار آؤں گی۔ میرے باپ نے آپ کی کمپنی کے 25% شیئرز خریدے تھے۔ آپ کو چاہیے کہ مجھے ایک ایک پیسے کا حساب دیں، مجھے اور میرے بھائی کو ہمارا حصہ دیں، ہمارا حق دیں۔ آپ نے ہمارے اکاؤنٹس فریز کروا دیے ہیں، آپ نے میرے باپ کے لاکر خالی کر دیے ہیں، میرے باپ کے آفس پہ قبضہ کر لیا ہے آپ نے۔ میرے وہ یہ نہیں کہہ سکی تھی کہ آپ نے میرے باپ کو قتل کر دیا، وہ نہیں کہہ سکتی تھی، اس کی اپنی مجبوریاں تھیں، اس کا بھائی تھا۔ شمس نے ناپسندیدگی سے اس کو دیکھا تھا۔ میں بالکل بھی نہیں جانتا تم کیا بکواس کر رہی ہو، کس اکاؤنٹ اور کس لاکر کی بات کر رہی ہو؟ میں نے یہ سب نہیں کیا، اور رہی بات تمہارے حصے کی تو جاؤ، ایک پیسہ بھی نہیں دوں گا۔ بابا جان کی جائیداد کی اٹارنی میرے پاس ہے، سو تم کچھ نہیں کر سکتی۔ ویسے تمہیں شرم آنی چاہیے، باپ کو مرے جمعہ 8 دن نہیں ہوئے اور آ گئی ہو حصہ لینے، تف ہے تم پہ۔ وہ حقارت سے بولے تھے، وہ کیسی ڈٹائی سے جھوٹ بول رہے تھے، حالے کو رنج ہوا۔ میں آپ پہ کیس کر سکتی ہوں، آپ اس طرح میرا حق غصب نہیں کر سکتے، میرے بھائی اور میری پڑھائی رہتی ہے، آپ کو شرم آنی چاہیے اپنے مرحوم بھائی کے بچوں کا حق کھاتے ہوئے۔ کیس کرو گی؟ اوکے، انہوں نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا تھا۔ جاؤ کرو کیس، ایک نہیں 10 کیس کرو، لیکن تمہاری سنے گا کون؟ تمہاری کریڈیبلٹی کیا ہے؟ ایک آوارہ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی، اور پھر آتا ہوں میں شمس سلطان، ایک باعزت اور معزز شہری، ایک باوقار آدمی، ایک کامیاب بزنس مین، ایک ایسا عظیم آدمی جس نے اپنے بھائی کی وفات کے بعد بھی اپنی بھابھی اور بھتیجے کو گھر میں رکھا ہوا ہے۔ میرے مقابلے میں تمہاری کون سنے گا؟ میں جج خرید لوں گا، میں گواہوں کے منہ بند کر دوں گا، ثبوت مٹا دوں گا۔ تم کیا کرو گی حالے؟ ہر کوئی بکاؤ نہیں ہوتا، آپ ہر کسی کو نہیں خرید سکتے۔ اس نے جیسے کوئی امید کا سرا ڈھونڈنا چاہا۔ ہاں بالکل صحیح کہہ رہی ہو، جو بکاؤ نہیں ہوتا وہ ڈرا ہوا ہوتا ہے، اپنی کسی کمزوری، کسی فیملی ممبر کی وجہ سے۔ میں ان کی کمزوری خرید لوں گا، میں ان کی فیملی کو نقصان پہنچاؤں گا، اپنا خاندان برباد کر کے کوئی تمہیں انصاف نہیں دلوائے گا۔ میں کورٹ میں ایسے لوگ لاؤں گا جو قرآن پہ ہاتھ رکھ کر کہیں گے کہ تم مجھ سے وقتاً فوقتاً کافی رقم لے چکی ہو، اور بالفرض اگر کوئی تمہارا کیس لڑنے کو تیار ہو بھی جائے تو میں جج کو مجبور کر دوں گا کہ وہ تمہیں 1.5 سال بعد کی تاریخ دے، میں اس کیس کو 20 سال چلاؤں گا، اور آخر میں تمہارے حصے میں کیا آئے گا؟ کچھ بھی نہیں، تم خالی ہاتھ رہ جاؤ گی، تمہاری فیملی تم سے منہ موڑ لے گی، تمہارا سو کور شوہر تمہیں چھوڑ دے گا۔ اس لیے بہتر ہے گھر جاؤ اور آرام کرو۔ اس وقت شمس سلطان ایسا فرعون بنا ہوا ہے کہ کوئی بھی موسیٰ مجھے روک نہیں سکتا، وہ نخوت سے کہہ رہے تھے۔ حالے نے زخمی نظروں سے ان کو دیکھا تھا۔ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کو خود سے شرم نہیں آتی؟ میں آپ کی بھتیجی ہوں، میرا باپ آپ کا بھائی تھا، آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں آخر؟ میں ایسا اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ مجھے تم سے سخت نفرت ہے۔ تم نے جو کچھ کیا اس عمل سے، تم نے میرے دل میں اپنی عزت اور اپنی محبت ختم کروا دی ہے۔ تم ایک بد کردار لڑکی ہو، اور شمس سلطان کو بد کرداروں سے سخت نفرت ہے۔ ٹھیک ہے میں سخت تھا، خود سیل تھا، لیکن میں تمہیں پسند کرتا تھا، تم سے محبت کرتا تھا، اور تم نے کیا کیا؟ سارے خاندان کی نیک نامی پہ دھبا لگا دیا۔ تم حالے، تم نے اپنی عزت اور محبت میرے دل سے خود ختم کی ہے، اور اب یہاں سے دفع ہو جاؤ، میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ اپنے بھائی کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی فیس اور اس کی پڑھائی کے اخراجات میں دیکھ لوں گا، وہ میرا بھتیجا ہے۔ وہ احسان کرنے والے انداز میں کہہ رہے تھے۔ اسی وقت کھلے دروازے سے عمر حیات اندر داخل ہوا تھا، وہ دونوں ایک ساتھ مڑے تھے۔ اوہ، تو یہ جنابی تشریف لائے ہیں، مطلب یہ سارا پلان تھا۔ شرم کرو حالے، شرم۔ ان کے لہجے میں تضحیک تھی، حالے تو گویا بفر ہی گئی تھی۔ ہر بار میں ہی کیوں شرم کروں؟ آپ نے اپنی شرم کہاں بیچ کھائی ہے؟ ہمارے اثاثے چھپا لیے، ہمارے اکاؤنٹس فریز کر دیے، میرے باپ کو ہسپتال میں۔ عمر نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پہ اپنا بھاری ہاتھ رکھ دیا تھا، وہ جھٹپٹانے لگی تھی۔
لیکن उसकी गिरफ्त मजबूत थी। असल में ये सदमे में हैं, उनकी वजह से मैं माजरत करता हूँ। आप प्लीज़ इन बातों को दिल पे ना लीजिएगा। मैं इन्हें ले जाता हूँ। आप अपना काम करें प्लीज़। वो हनूज हाले के मुंह पे हाथ रख के कह रहा था। शम्स ने बस सर हिलाया था। उमर उसी तरह हाले को खींचते हुए बाहर ले गया था। वो उमर के बाजू पे नाखन मार रही थी, लेकिन उसको तो जैसे परवाह ही नहीं थी। लिफ्ट में आकर उमर ने उसको आज़ाद किया था। वो जख्मी शेरनी की तरह उस पर झपटी थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? हाथ कैसे लगाया तुमने मुझे? मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अपने हाथों से तुम्हारी जान ले लूंगी। तुमने मुझे रोका? क्यों रोका? वो मुझे बेशर्म कह रहे थे, बेगैरत कह रहे हैं, और वो खुद क्या हैं? मेरे बाप को अस्पताल में घुसकर मार दिया। और तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मेरे मामले में दखल देने की? बोलो, किसने हक दिया तुम्हें? वो हलक के बल चिल्लाते हुए उमर पे चढ़ दौड़ी थी। उमर ने तंदेही से उसको घूरा था। सदमा आपके दिमाग पे चढ़ गया है, इसलिए उनके सामने ये सारी बकवास करने गई थी आप? क्या लगता है आपको, हाँ? वो शर्मिंदा होकर आपके कदमों में गिर जाएंगे, या फिर आपके हिस्सा मांगने पे फौरन से उठकर आपको हिस्सा दे देंगे? ये लगा था आपको? वो उसी वक्त आपका गला घोंटकर आपको मार देते, आपकी लाश तक ना मिलती वारसों को। या फिर वो आज के आज हसन को मार देते, आपकी माँ को मार देते। वो एक कत्ल कर चुके हैं, दूसरा कोई मसला नहीं उनके लिए। बदला लेंगी, इंतकाम लेंगी, इस तरह लेंगी, ये प्लान है आपका? वो सख्त गुस्से में था। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। हाले के ऊपर जैसे किसी ने ठंडा बर्फ पानी डाल दिया था, लेकिन बज़ाहिर गर्दन अकड़ाए रखी। तुम मेरे मामलात से दूर रहो उमर हयात। मैं जो चाहे करूं। तुम होते कौन हो मुझ पे हक जमाने वाले? तुम्हारी हैसियत क्या है? बाप मेरा मरा है ना, तुम्हारा नहीं। तकलीफ मैं जानती हूँ, तुम नहीं। अगर मेरा भाई मरता है तो मार दें, लेकिन मैं खामोश नहीं बैठूंगी। और तुम आइंदा मेरे मामला से दूर रहना। उंगली उठाकर उसको वार्न किया था। जज साहब की मौत आपसे ज़्यादा मेरा मामला है। ये बात आप अपने जहन में बिठा लें। और अगर आइंदा आपने मेरे मामलात को ख़राब करने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। हाले खामोश बैठने का कौन कह रहा है आपको? हर काम को करने की एक स्ट्रैटेजी होती है। आपको एक हिसाब से चलना होगा, वरना बाप तो मर ही गया है, बाकी खानदान की लाशें भी जल्द मिल जाएंगी। अब कि उसका लहजा बुलंद नहीं था, उसके लहजे में काट सी थी। और उसकी आखिरी बात ने हाले का दिल बुरी तरह दुखा दिया था। उसके पास बोलने का कुछ नहीं था। वो अपनी जल्दबाजी की वजह से अपने खानदान को खोने जा रही थी। ये ख्याल ही जानलेवा था। उसी वक्त लिफ्ट खुली थी। वो ग्राउंड फ्लोर पे आ गए थे। हाले बहुत सी उम्मीदों के साथ ऊपर गई थी, लेकिन वापस पे वो उसके हाथ खाली थे। वो बेखौफ गई थी। वापसी पे अपने खानदान की मौत का खौफ साथ लाई थी। उसने जिस गम और डिप्रेशन को खींचकर खुद से अलग किया था, वो एक बार फिर एक चोर दरवाजे से उसके दिल में दाखिल हो गया था। अब की बार ज्यादा तेजी से और ज्यादा शिद्दत से। हाले को लगा था जैसे वो अब कभी अपने खानदान के लिए कुछ नहीं कर सकेगी। अगर कुछ किया तो वो उन्हें खो देगी। खानदान को खो देने का खौफ हर खौफ से बड़ा होता है। तो इसी पॉइंट पे हम आज के एपिसोड को ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह आगे भी इसी पॉइंट से कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि अभी तक की स्टोरी आपको पसंद आ रही होगी। अगर ऐसा है तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। इसी के साथ आपके कमेंट सेक्शन, आपके नॉवल रिकमेंडेशंस का भी मुझे कमेंट सेक्शन में इंतज़ार रहेगा। इंशाल्लाह आइंदा मिलते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।